मैं हूं शाहिद राजपूत, मेरे साथ सीनियर स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट नदीम कैसर। आप तमाम दोस्तों से दरख्वास्त है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आज का दिन जो है वो पाकिस्तान स्पोर्ट्स के लिए ख़ास अहमियत का हामिल है, ख़ास खुशी का हामिल है, क्योंकि पाकिस्तान के जो वर्ल्ड स्नूकर चैम्पियनशिप मंगोलिया के अंदर जारी है, उसके अंदर पाकिस्तान ने रवायती हरीफ भारत के मलकीत सिंह को शिकस्त दे के पाकिस्तान के अज़्ज़त इकबाल जो इस इवेंट के अंदर शरीक हैं, पाकिस्तान की नुमाइंदगी कर रहे हैं, उन्होंने शिकस्त दे के जो है वो फाइनल खेल में अपनी जगह बना ली है। तो इस हवाले से आज हम बात करेंगे कि पाकिस्तान के अंदर स्नूकर का मुस्तकबिल क्या है, और अज़्ज़त इकबाल की जो इस कारकर्दगी के हवाले से भी हम तफसीली गुफ्तगू के लिए जाते हैं नदीम कैसर के पास। जी नदीम कैसर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया शाहिद भाई। और अगस्त के बाद सितंबर, ये 2 महीने पाकिस्तान के लिए इंतहाई अहम है, और इंडिया के हवाले से पाकिस्तान के मुकाबले में जो 2 खेलों में पाकिस्तान ने पहले पिछले माह एथलेटिक्स में पाकिस्तान के अरशद नदीम ने पेरिस में जो एक रिकॉर्ड साज कामयाबी हासिल की, उसके भी जो है ना सबसे जो मुकाबले में करीब तरीन हरीफ थे वो भारत के चोपड़ा थे, और उनको हरा करके वो दिफाई चैम्पियन भी थे, टोक्यो ओलंपिक्स के वो चैम्पियन थे, गोल्ड मेडलिस्ट थे, और उनसे वो गोल्ड मेडल पाकिस्तान के अरशद नदीम ने अपने नाम किया। और अब ये इनफरादी खेल के मुकाबले हैं। इनफरादी कारकर्दगी में पाकिस्तान के अज़्ज़त जो हैं उन्होंने अरशद इकबाल ने आज मलकीत सिंह को हरा कर वर्ल्ड स्नूकर चैम्पियनशिप के फाइनल के लिए क्वालिफाई किया है। और ये भी आप ये देखें कि पाकिस्तान की जो इनफरादी कारकर्दगी, इनफरादी जो गेम्स हैं, उसमें कारकर्दगी का ग्राफ बिल्कुल बदस्तूर ऊपर की तरफ जा रहा है। और अगर मैं थोड़ा सा पीछे जाऊं कि ये कोई पाकिस्तान ने पहली दफ़ा ये कारनामा अंजाम नहीं देने जा रहा टाइटल जीतने के लिए, और बल्कि इससे पहले 1994 में पाकिस्तान के जो मोहम्मद यूसुफ थे, जो इस वक्त माशाल्लाह 71-72 साल के हो चुके हैं, उन्होंने 1952 की पैदाइश है, उन्होंने वर्ल्ड स्नूकर चैम्पियनशिप जीती थी, और वो साल 1994 था, और वो पाकिस्तान के लिए इंतहाई लकी साल उस सेंस में भी था कि 92 में पाकिस्तान ने क्रिकेट का वर्ल्ड कप जीता हुआ था, और 1994 में पाकिस्तान ने हॉकी का वर्ल्ड कप भी जीता और स्नूकर वर्ल्ड कप भी जीता। ये 3 बड़े टाइटल थे। असल में उस वक्त पूरी दुनिया ने स्नूकर के हवाले से पूरी दुनिया की तवज्जो पाकिस्तान ने हासिल की थी जब मोहम्मद यूसुफ पहली दफ़ा वर्ल्ड चैम्पियन बने। अच्छा, जब मोहम्मद यूसुफ वर्ल्ड चैम्पियन बनने से पहले पाकिस्तानियों को भी नहीं पता था कि कोई पाकिस्तान का प्लेयर है जो कि स्नूकर का जो कि वर्ल्ड चैम्पियनशिप के अंदर शरीक है। अच्छा, उसके बाद ये हुआ कि पाकिस्तान की जो गवर्नमेंट थी, उन्होंने जो उनकी पजीराई में तो यही होता है कि जो पाकिस्तान का सबसे बड़ा अवार्ड है प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस, वो उनको दे दिया। और उसके बाद तकरीबन 20 से 22 साल के बाद, 20 के अरसे के बाद पाकिस्तान ने एक और बहुत बड़ा टाइटल अपना मोहम्मद आसिफ, उन्होंने वर्ल्ड चैम्पियनशिप में नाम बनाया, और उन्होंने भी ये टाइटल जीता था। फैसलाबाद से ताल्लुक़ है। इस वक्त वो 42 ईयर्स ओल्ड। कहने का मकसद ये है कि पाकिस्तान के लिए कोई फ्लूक वाली परफॉर्मेंस नहीं है। पाकिस्तान का जो टैलेंट है, जिसको हकीकत में कहना चाहिए, गली गली कूचे कूचे घर घर में बिखरा पड़ा। अच्छा, ये सारा जो वो टैलेंट है, स्पेशली आज क्योंकि आज का टॉपिक हमारा स्नूकर है, तो ये सारा वो टैलेंट है कि वर्ल्ड चैम्पियन को छोटी बात नहीं है। दुनिया के अंदर बहुत बड़ी बड़ी प्लेयर बैठे हुए हैं, जो दुनिया की बहुत बड़ी ऑर्गेनाइजेशन है, उन मुल्कों की फेडरेशन है जो अपने स्नूकर प्लेयरों को प्रमोट करती हैं, सपोर्ट करती हैं। मगर ये कि ये वो वाहिद टैलेंट है। हम वर्ल्ड चैम्पियन 2 दफ़ा बन चुके हैं, और इंशाल्लाह ताला उम्मीद है कि हम तीसरी दफ़ा भी बन जाएंगे, कि जो अपने बलबूते के ऊपर इसको किसी किस्म की ना हुकूमती, ना ज़लई, और ना ही सरकारी प्राइवेट इदारों की किसी किस्म की कोई सरपरस्ती हासिल नहीं है। इसी मैं हवाले से बात करता चलूँ, इसका जो ऑर्गेनाइजेशन है वो भी नहीं है। जी बिल्कुल नहीं है। अच्छा, होना क्या चाहिए? अब आप ये देखें, शहर के किसी भी प्लाजे में चले जाएँ, किसी भी ऐसी छोटा बड़ा माल प्लाज़ों को भी छोड़ के, माल में तो फिर भी गुंजाइश होती है, कोई ऐसी बिल्डिंग नहीं है जिसके फ्लोर पर, फर्स्ट फ्लोर पर स्नूकर क्लब ना हो। अब तो दही इलाकों के अंदर भी आपने देखा, गांव में, कस्बों के अंदर भी दरख्त के नीचे जो है वो बड़े बड़े दरख्तों के नीचे जो है वो स्नूकर या बिलियर्ड की टेबल रखी हुई और गेम हो रही है। बिल्कुल ऐसे हो रहा है। और आप देखें कि शहर के गली कूचों में जाएँ, जहाँ पर बिल्कुल एक पंखा लगा होगा, और वहाँ पर छोटी सी गली है, और उसके अंदर भी जो है ना बच्चे खेल रहे हैं। और उसमें होता ही है कि उन बच्चों की क्या उसमें इंसेंटिव होता है कि जो बच्चा पहले, जो जब गेम शुरू होती है, तो जो बच्चा पहली गेम जीत जाता है,
تو اس کا مد مقابل کھلاڑی تبدیل ہوتا ہے, وہ نئی فیس کے ساتھ انٹری ڈالے گا, لیکن جو پہلا بچہ جتنی دیر جب تک ہارے گا نہیں وہ کھڑا رہے گا. دیکھیں نا اس حد تک اس کا کریز ہے. اور یہ پاکستان میں جیسے ابھی ایتھلیٹکس کا یہ جو اپنا جیولن تھرو گلیمرس ہوا ہے, یہ اس سے بھی زیادہ پاپولر گیم ہے. اچھا ویسے اس کی سرپرستی حکومت کی جانب سے تو بہت زیادہ اس لیے بھی ہونی چاہیے تھی کہ یہ ہمارے قائد اعظم محمد علی جناح بانی پاکستان کا پسندیدہ کھیل ہے. اچھا خود بھی کھیلتے تھے اور بہت ساری تصاویر جو ہے وہ اس حوالے سے آج بھی موجود ہیں, جس کے اندر وہ بڑی نایاب تصاویر ہیں سنوکر کھیلتے ہوئے وہ نظر آ رہے ہیں. مگر افسوس کی بات یہ ہے کہ اب تک جو ہے وہ آرمی ڈکٹیٹروں کی حکومت بھی آئی, سیاسی لوگوں کی حکومتیں بھی آئی, مسلم لیگ نون, پیپلز پارٹی, تحریک انصاف, مگر کسی نے بھی بانی پاکستان کے اس کھیل کو دیکھیں نا ایک بہت بڑا عرصہ جو ہے وہ کوئی اب دیکھیں آپ اور میں اس ملتان شہر سے ہمارا تعلق ہے اور ہمیں کم از کم 20-22 سال 25 سال, آپ تو ماشاءاللہ مجھ سے بھی سینئر ہیں, ایک اس کی کوریج کرتے ہوئے ہو گئے ہیں جرنلزم میں, مگر آج تک آپ کو بھی نہیں پتا کہ ملتان شہر کے حوالے سے جو سنوکر ایسوسی ایشن بھی ہے بھی یا نہیں ہے, اگر ہے تو کون ہے؟ اچھا سنوکر کا تو کوئی آرگنائزیشن نہیں ہے. مجھے یاد ہے 2003 یا 4 کی بات ہے, میں اس وقت روزنامہ ایکسپریس میں تھا, تو اس میں ہمارے پاس ہاف پیج کی کوریج کا ایک چانس ہوتا تھا. تو ہم نے ایک مقابلے کروائے تھے, کرکٹ کے کروائے تھے, فٹ بال کے کروائے تھے, اپنا بیڈمنٹن کے کروائے تھے, اور ہوا یہ اس میں ہم نے سنوکر کو بھی چوز کیا. اس کو جب کیا تو ہمارے پاس, اور اس میں ویل چیئرز والوں کے بھی ہم نے مقابلے کرائے تھے. اس میں ہوا کیا کہ جب ہم نے سنوکر کی رجسٹریشن شروع کی پلیئرز کی تو پورا شہر ہی امڑ آیا. اچھا پھر ہمیں پتہ چلا کہ یار یہ بھی کھیلتے ہیں, یہ ویسے اگر دیکھا جائے تو انڈور کا سب سے پاپولر کھیل ہے, اس انڈور کا سب سے, اور یہ حقیقت میں گلی گلی کوچے کوچے میں کھیلا جا رہا ہے. دیکھیں کرکٹ کے بھی ہم دیکھتے ہیں کہ جو نا جہاں جگہ ملتی ہے آپ کو کھیلتے ہوئے کھلاڑی نظر آئیں گے, ٹے بال, یہ وہ اس کے مختلف سیگمنٹ ہیں. اب سنوکر کلب تو آپ نے تو دیہات کی بات کی, شہر میں بھی جہاں پر بھی آپ جائیں گے اوپن ایریا میں, حالانکہ اوپن ایریا کا گیم نہیں, یہ لارڈز کا کھیل تھا اور لارڈز ہی کھیلا کرتے تھے. اور اب آپ دیکھیں ملتان کے علاوہ اب جہاں بھی سنوکر ہے وہاں پر جو کلبز ہیں وہ لاکھوں روپے کما رہے ہیں, پرائیویٹ کلبز. اٹ مینس کہ وہ تو کمرشل بنیادوں پہ سارے چل رہے ہیں کلب, اس وقت مقابلے بھی کرواتے ہیں اور بھاری انعامات بھی رکھتے ہیں. اور وہاں پر جو ہمارے جو سرکاری افسران ہیں وہ جا کر انعامات بھی دیتے ہیں, اور اس طرح کے اعلانات بھی ہوتے ہیں کہ بھئی اب ہم اس کھیل کو بھی پروموٹ کریں گے, لیکن سرکاری پالیسی میں نہیں. ابھی آپ دیکھیں کھیلتا پنجاب کا جو ایک مریم نواز شریف صاحبہ نے ایک نیا پروجیکٹ, اس میں بھی سنوکر شامل نہیں ہے. دیکھیں حکومت کی نشاندہی, جو ایز اے ڈیجیٹل میڈیا یا میڈیا, ہمارا کام ہے نشاندہی کرنا. اس کھیل کو اگر آرگنائز کیا جائے, اور یہ جو ٹیلنٹ گلی گلی کوچے کوچے پھیلا ہوا ہے, اس کو سکول لیول پہ آرگنائز کیا جائے, بورڈ لیول پہ کیا جائے, کالج لیول پہ کیا جائے, یونیورسٹی اور ایچ ای سی لیول پہ کیا جائے, ایچ ای سی اور بورڈ کے سپورٹس سالانہ شیڈول میں شامل کیا جائے. اس میں ایسی گیمز بھی ہیں جن کا نام و نشان ہی نہیں ہے. اب آپ سپوز میں ایک مثال دیتا ہوں کہ سوئمنگ پول کون سا ملتان میں ہے؟ کوئی بھی نہیں, کسی جگہ پر بھی نہیں ہے, چند گنے چکے, اور وہاں پر تو عام وہ جتنے بھی ہیں وہ پرائیویٹ سیکٹر میں ہیں. اور وہاں پر جانا اور وہاں پر باقاعدگی سے جانا. اگر ہمارا کوئی کھلاڑی جو بھی سوئمر ہے وہ تو گرمیوں میں تالابوں میں یا نہر کے کرنا, نہر پرائیویٹ جو ہے وہ پول فارم ہاؤس کے اندر بنے ہوئے نہاتا نظر آئے گا, لیکن وہ پاکستان کے تعلیمی اداروں کے سیٹ اپ میں بھی موجود ہے, جیسے بورڈز کے مقابلوں میں بھی شیڈول میں اس میں موجود ہے, اور ایچ ای سی کے مقابلوں میں بھی موجود ہے. لیکن بات یہ ہے کہ سنوکر کو جب اگر آرگنائز کر لیا گیا تو یہ کرکٹ سے بھی زیادہ پاپولر کھیل ہے. اور اب میں یہی عرض کروں گا کہ اسجد اقبال نے ایک دفعہ دوبارہ نشاندہی کر دی, نوک کر دی ہے, اور ارباب اختیار کے نوٹس میں لیا ہے کہ میں نے اپنے ٹیلنٹ کی بنیاد پہ پاکستان کے لیے ورلڈ چیمپئن شپ کے آخری میچ فیصلہ کن میچ اس میں آ گیا ہوں, اور میں نے پاکستانی قوم کو ڈبل خوشی دی ہے کہ بھارت کے ملکیت سنگھ کو میں ہرا کر فائنل میں پہنچا ہوں. تو پوری قوم بھی دعا گو ہے, خوشی کا بھی اظہار کر رہی ہے. اور اب بال کورٹ میں ہے حکومت کے کہ وہ ان کے لیے انعامات کیا رکھتی ہے. اور ابھی دیکھیں کہ سب موازنہ کریں گے کہ ارشد ندیم کے لیے کیا کچھ کیا, وہ جو پیرس اولمپکس کا ٹائٹل جیت کر آئے تھے, اور اب یہ بھلے سیمی فائنل میں پہنچ گئے ہیں, ان کے لیے کیا ایوارڈ اناؤنس کرتے ہیں. اور ضرورت اس امر کی ہے کہ سنوکر کو سرکاری طور پر آرگنائز کرنے کی کیا جائے. جی پروگرام کے اختتام کی طرف چلتے ہیں.
دیکھیں اگر یہ تو ہے، ہم بھی بات کر رہے تھے یہ کہ وہ ٹیلنٹ ہے جو کہ اپنی مدد آپ کے تحت بغیر کسی سرکاری سرپرستی کے، اگر سرکاری سرپرستی پاکستان کے اندر کھیلوں کو اس طرح حاصل ہو جائے جس طرح ہمارے ہمسایہ ملک کے بھارت کے اندر ہے، تو یقیناً جو جس طرح سیف گیم یا اولمپکس ہوتے ہیں یا باقی کھیلوں کی اور دیگر جو ہے وہ ایونٹس ہوتے ہیں، تو پاکستان بہت زیادہ میڈل اور ٹائٹل لے کے اپنے پاس آ سکتا ہے۔ اسی کے ساتھ ہی ہم اپنا دعا گو بھی ہیں کہ عزت اقبال جو ہے وہ وننگ ٹرافی کے ساتھ پاکستان لوٹیں۔ اس کے ساتھ ہی ہم اپنے پروگرام کا اختتام کرتے ہیں۔ اللہ حافظ۔